آسمان کے رب نے کہا کل نفس ذائقت الموت, ہر ایک نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. قرآن پاک میں اللہ فرماتے ہیں کل ان الموت الذی تفرون منه فانه ملاقاتکم, بھاگ لو جہاں بھی جاؤ گے موت نے تمہیں آنا ہے, موت سے ملاقات تمہاری طے کر دی گئی ہے. ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها, جب موت کا لمحہ آ جائے گا, لمحہ بر تاخیر ہو سکتی, کوئی ڈاکٹر, کوئی حکیم, کوئی معالج, کوئی پیسہ, کوئی دولت, کوئی باڈی گارڈ, کوئی افسر, کوئی عہدیدار, کوئی ملک, کوئی حکومت, کوئی دوست, کوئی ساتھی, کوئی ماں, کوئی باپ ہمیں موت سے بچا سکتا نہیں. کل من علیہا فان, ہر ایک نے فوت ہونا ہے, ہر ایک نے ختم ہونا ہے. لیکن یاد کرو کہ مرتے وقت لمحات ہمارے کیا ہو سکتے ہیں, موت کے وقت ہماری حالت کیا ہو سکتی ہے. رب قرآن میں کہتا ہے والنازعات غرقا, گناہگار کی جان زبردستی چھینی جائے گی, زبردستی کھینچی جائے گی. اللہ قرآن میں کہتے ہیں یضربون وجوہہم وادبارہم, یہ کوئی پہیلی نہیں, یہ کوئی کہانی نہیں, یہ کوئی ڈائجسٹ بھی نہیں, یہ اللہ کا قرآن ہے. یضربون وجوہہم, جب گناہگار کو موت آتی ہے تو فرشتے اس کے منہ پر پیٹ پر تھپڑ مارتے ہیں. وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ, آج پڑھ لو نماز کل تمہاری پڑھی جائے گی, آج اپنا حساب کر لو کل حساب بڑا مشکل ہوگا, کوئی بچانے والا نہیں ہوگا, کوئی چھٹکارا دلانے والا نہیں ہوگا. فرمایا فرشتے جان زبردستی کھینچیں گے اور کہیں گے آج تمہیں رسوا کن عذاب دیا جائے گا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح مسلم کی حدیث ہے, ان عذاب القبر حق, عذاب قبر حق ہے. رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں لولا تدفنوا لدعوت اللہ, اگر مجھے ڈر نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفنانے چھوڑ دو گے, میں رب سے دعا کرتا اللہ تعالیٰ تمہیں قبرستان سے عذاب بھی سنوا دیتا. یاد کرو اللہ رب العزت قرآن میں کیا کہتے ہیں, وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذلک ما کنت منہ تحید, تم موت سے ڈرتا تھا نا, بھاگتا تھا نا, اب موت تمہیں آگئی ہے. کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق, جان نکالنے والا آ گیا, ہے کوئی بچانے والا, ہے کوئی مجھے بچا لے, میں کوئی نیکی کر لوں, میں کوئی دینی عمل کر لوں, میں رب کو یاد کر لوں. اور مرتے وقت فرعون نے بھی کہا تھا میں مسلمان کلمہ پڑھ لیتا ہوں, فائدہ کوئی نہیں, فائدہ کوئی نہیں, پہلے عمل کرنا ہے, پر چاہے امتحان, فائدہ کوئی نہیں. کہا من راق وظن انہ فراق, یہ کوئی خلیج کی, سعودی عرب کی, یہ کوئی یورپ کی جدائی نہیں. ایئرپورٹ پہ کسی کو جدا کرتے ہو تو آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں, وہاں سے تو واپسی کی کوئی امید ہوتی ہے, یہ جدا ہونے والا کبھی واپس آئے گا؟ والتفت الساق بالساق, بڑے بڑے پہلوانوں کی پنڈلیاں مل جاتی ہیں, کانپ رہے ہوتے ہیں, ڈر رہے ہوتے ہیں. اچھا ان کو بڑا مان تھا, بڑے چودھری صاحب تھے, بڑے نمبردار تھے, بڑے زیلدار تھے, بڑے تھانے دار تھے, بڑے عہدیدار تھے, بڑے حکمران تھے, بڑے اقتدار والے تھے. والتفت الساق بالساق, پلی سے پلی ملنے لگتی ہے,